अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। दुनिया की सबसे खुफिया और मोहलिक जंगी मशीन अमरीकी न्यूक्लियर सबमरीन, जिसे पकड़ना तकरीबन नामुमकिन समझा जाता था, अब एक ऐसे जाल में फंस सकती है जिसे ना वो देख सकती है ना सुन सकती है। वो खामोश कातिल जो समंदर की गहराइयों में छुप कर किसी भी मुल्क को निशाना बनाने की सलाहियत रखती थी, आज खुद निशाने पर है। चीन ने पानी के अंदर एक ऐसा मस्तनूई जहानत से लेस जाल बिछा दिया है जो बहरुल काहिल के खेल को हमेशा के लिए बदल सकता है। इसे अंडर वाटर ग्रेट वॉल का नाम दिया गया है। आज हम इस खुफिया नेटवर्क की तह तक जाएंगे, ये समझेंगे कि ये कैसे काम करता है और ये पाकिस्तान समेत पूरे खित्ते के लिए दफाई और जियोपॉलिटिकल मानों में इतना बड़ा गेम चेंजर क्यों है कि आने वाली दिहाइयों में ताकत का तवाज़न यकसर बदल सकता है। इस पूरे मंजरनामे को समझने के लिए हमें सबसे पहले ये समझना होगा कि समंदर की गहराइयों में छुपने की ताकत क्या होती है। अमरीकी बहरिया की सबसे बड़ी ताकत इसकी न्यूक्लियर सबमरीन्स की स्टेल्थ यानी छुपने की सलाहियत थी। सर्द जंग के ज़माने से लेकर आज तक अमरीकी अटैक सबमरीन्स और बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन्स दुनिया के किसी भी कोने में बगैर पकड़े जा सकती थी। ये छुपने की सलाहियत सिर्फ एक हथियार नहीं बल्कि एक हिकमत अमली का मरकज़ थी। जब दुश्मन को ये पता ही ना हो कि आपकी जौहरी ताकत कहाँ है, तो वो पहले हमले की हिम्मत नहीं कर सकता। इसी को स्ट्रेटेजिक एम्बिग्विटी कहते हैं, यानी हिकमत अमली पर मबनी इबाहम। लेकिन अब चीन इस इबाहम को ख़त्म करने पर तुला हुआ है। चीनी मनसूबा साज अब आबदोज़ों की जंग को एक प्लेटफार्म बामुकाबला प्लेटफार्म लड़ाई के तौर पर नहीं देखते। चीनी बहरिया के एक आला अहदेदार रेयर एडमिरल माइक ब्रुक्स के मुताबिक बीजिंग के ने सिस्टम्स कन्फ्रंटेशन नामी एक नज़रिया अपनाया है। इसका मतलब यह है कि एक सबमरीन को दूसरी सबमरीन से लड़ाने के बजाय चीन ने एक ऐसा मरबूत नेटवर्क बना दिया है जो सैटेलाइट, समंदरी तह पर बिछे सेंसर्स, बगैर पायलट के खुदकार जहाज और मसनूई जहानत को एक जिंदा और सांस लेते हुए जंगी माहौलियाती निज़ाम में जोड़ता है। ये वही हिकमत अमली है जो इंटरनेट के जाल की तरह है। अगर आप एक तार काट भी दें तो जाल जिंदा रहता है। अब आइए इस अंडर वाटर ग्रेट वॉल की गहराई में उतरते हैं, क्योंकि नाम सुनकर आपके जहन में ईंटों और पत्थरों की एक दीवार आ रही होगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये एक कसीरुल जहती समंदरी निगरानी का माहौलियाती निज़ाम है जो खला से लेकर समंदर की तह तक फैला हुआ है। तसव्वुर करें कि ये एक अमूदी जाल है। सबसे ऊपर खला में चीन के ओशियन स्टार क्लस्टर सैटेलाइट्स हैं जो वसी समुद्री इलाके की निगरानी कर रहे हैं और पानी का दर्जा हरारत से लेकर लहरों की साख तक का डाटा इकट्ठा कर रहे हैं। फिर पानी की सतह पर स्मार्ट बॉयज और खुदकार वेव ग्लाइडर्स हैं जो सिग्नल्स को आगे भेजने वाले रिले स्टेशन की तरह काम करते हैं। ये वो आलात हैं जो लहरों की तवानाई से महीनों तक बगैर थके काम करते रहते हैं। पानी की सतह के नीचे बगैर पायलट के ज़ेरे आब गाड़ियाँ, जिन्हें एयूवी और ग्लाइडर्स कहते हैं, वहाँ गश्त कर रही हैं, जहाँ जाना इंसानी आबदोज़ों के लिए मुश्किल है। और सबसे आखिर में सबसे अहम हिस्सा, समंदर की तह पर नस्ब फिक्स्ड सोनार एरे और केबल्ड ऑब्जर्वेटरीज हैं। ये वो कान है जो पानी के अंदर की आवाज़ों को सुनते हैं। लेकिन यहाँ असल गेम चेंजर है डीप ब्लू ब्रेन नामी मसनूई जहानत का तज्जियाती ढांचा। आप जब समंदर में इतने सारे सेंसर्स लगा दें तो डाटा का एक सैलाब आ जाता है जिसे कोई इंसानी टीम प्रोसेस नहीं कर सकती। डीप ब्लू ब्रेन इसी डाटा को फ्यूज़ करता है, माहौलियाती शोर को फिल्टर करता है और एक आम से सोनार के सिग्नल को एक काबिल अमल ऑपरेशनल इंटेलिजेंस में बदल देता है। ये ऐसा ही है जैसे आप एक पुरहजूम मार्केट में खड़े हों जहां चारों तरफ शोर हो, लेकिन आपका दिमाग मसनूई जहानत की मदद से सिर्फ अपने दुश्मन की सरगोशी सुनने पर मरकूज हो जाए और इसे फौरन शनाख्त कर ले। अब सवाल यह है कि चीन ये सब कर क्यों रहा है। इसका जवाब जनूबी बहिरा चीन में छुपा है और जौहरी डेटरेंस के तस्वर से जुड़ा है। चीन की नज़र में जनूबी बहिरा चीन का गहरा पानी अब इसका मुस्तकबिल का महफूज गढ़ बन रहा है। किसी भी मुल्क की बैलिस्टिक मिसाइल सब मैरीन की कदर तब ही है जब वो दुश्मन के पहले हमले में बच जाए और जवाबी हमले की सलाहियत रखती हो। अगर अमेरिका या इसके इत्तेहादियों को ये यकीन हो जाए कि वो चीन की तमाम जौहरी आबदोज़ों को बंदरगाह पर ही तबाह कर सकते हैं, तो चीन की जौहरी डेटरेंस की साख ख़त्म हो जाएगी। इसलिए चीन अपनी जिन क्लास और मुस्तकबिल की टाइप 096 बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन्स के लिए ऐसे महफूज रास्ते और छुपने की जगह बना रहा है जहां दुश्मन की आबदोज़ें घुसने की हिम्मत न कर सकें। चीन का मकसद अब सिर्फ ये नहीं कि इसकी आबदोज़ें छुप जाएं, बल्कि मकसद ये है कि वो दुश्मन की आबदोज़ों के लिए इनविजिबल एक्सक्लूजन जोन्स बना दे।
چین اپنے سینسرز کے ذریعے امریکی آبدوزوں کو ان حکمت عملی کے لحاظ سے حساس پانیوں میں داخل ہونے سے پہلے ہی دباؤ میں ڈال کر پیچھے ہٹنے پر مجبور کرنا چاہتا ہے، بغیر ایک بھی میزائل داغے۔ یہ ہے نظاموں کے تصادم کی اصل طاقت۔ لیکن کہانی صرف دماغ تک محدود نہیں ہے، یہاں ایک جارحانہ پہلو بھی ہے جو سویلین ملٹری فیوژن کہلاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ چین کے تحقیقی جہاز بحر الکاہل، بحر منجمد شمالی اور بحر ہند میں سروے کرتے نظر آتے ہیں۔ سرکاری طور پر یہ سائنسی مشن ہوتے ہیں، لیکن دفاعی تجزیہ کار انہیں میدان جنگ کی تیاری قرار دیتے ہیں۔ یہ جہاز سمندر کی تہہ کا نقشہ نہیں بنا رہے، بلکہ یہ نقشہ بنا رہے ہیں کہ آواز پانی کے اندر کیسے سفر کرتی ہے۔ اسے ایکویسٹک پروپیگیشن کہتے ہیں۔ پانی کے اندر درجہ حرارت میں تبدیلی، نمکیات کی مقدار اور سمندری تہہ کی بناوٹ، یہ سب اس بات کا تعین کرتے ہیں کہ سونار کی لہر کہاں مڑے گی اور کہاں رک جائے گی۔ اگر آپ کو یہ ماحولیاتی ڈیٹا معلوم ہو تو آپ نہ صرف دشمن کی آبدوز کو بہتر طریقے سے ڈھونڈ سکتے ہیں، بلکہ اپنی آبدوز کو ایسی جگہ چھپا سکتے ہیں جہاں دشمن کا سونار بالکل بیکار ہو جائے۔ اطلاعات کے مطابق چین کی یہ تحقیقی سرگرمیاں تائیوان، گوام، ہوائی، فلپائن اور آبنائے ملاکا کے قریب بہت زیادہ مرکوز ہیں، اور یہ وہی مقامات ہیں جو کسی بھی ممکنہ بحران یا جنگ میں سب سے زیادہ اہم ہوں گے۔ ماہرین چین کی ان اوشانوگرافک انٹیلیجنس کوششوں کے پیمانے کو دیکھ کر حیران ہیں، اسے حیران کن قرار دیتے ہیں۔ اب آپ کے ذہن میں سوال آ رہا ہوگا کہ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کی سٹیلتھ ختم ہو چکی ہے؟ اس کا جواب تکنیکی اور حکمت عملی دونوں لحاظ سے پیچیدہ ہے۔ امریکی بحریہ کے وائس ایڈمرل رچرڈ سیف نے خود خبردار کیا ہے کہ چینی کوششیں آج امریکہ کے روایتی سٹیلتھ مارجن یعنی چھپنے کی برتری کو چیلنج کر رہی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خلیج جو امریکی آبدوزوں کو سب سے الگ اور محفوظ بناتی تھی، وہ کم ہوتی جا رہی ہے۔ تصور کریں کہ پہلے امریکی آبدوزیں ایک اندھیرے کمرے میں ننجا کی طرح تھی، لیکن اب چین اس کمرے میں موشن سینسرز لگا رہا ہے۔ لیکن یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ کھیل ختم ہو گیا۔ امریکی آبدوزیں اب بھی انتہائی خاموش ہیں۔ ان کی ایکویسٹک سائلنسنگ ٹیکنالوجی اور ان کے عملے کی تربیت اور تجربے کی دہائیاں ایک بہت بڑا اثاثہ ہیں۔ اصلی فرق یہ پڑے گا کہ مستقبل کی سب میرین صرف ایک شکاری نہیں ہوگی، بلکہ وہ پانی کے اندر ایک کوارٹر بیک بن جائے گی جو خودکار ڈرونز کے ایک پورے نیٹ ورک کو کمانڈ کر رہی ہوگی۔ یہ مینڈ ان مینڈ ٹیمنگ مستقبل کی جنگ کا مرکز ہوگی۔ لیکن اہم پہلو یہ ہے کہ ریئر ایڈمرل بروکس نے خبردار کیا ہے کہ 2040 تک چینی زیر آب افواج امریکی بحری بالادستی کو معتبر طریقے سے چیلنج کر سکتی ہیں۔ یہ کوئی دور کی بات نہیں، 2040 آنے میں صرف 14 برس باقی ہیں، اور یہیں سے یہ معاملہ پاکستان جیسے ملک کے لیے انتہائی اہم ہو جاتا ہے، جہاں بحری دفاع ہماری معاشی اور عسکری سلامتی کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ ہمارے لیے یہ محض دو سپر پاورز کی کہانی نہیں، بلکہ ایک نئی جنگی حقیقت ہے جسے سمجھنا اور اپنانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ پہلا سبق ماحولیاتی انٹیلیجنس کی اہمیت ہے۔ ہمیں بھی اپنے پانیوں، خاص طور پر بحیرہ عرب کی ایکویسٹک انڈر واٹر میپنگ کرنی چاہیے اور اس ڈیٹا کو قومی اثاثہ سمجھنا چاہیے، کیونکہ یہ جاننا کہ دشمن ہمارے پانیوں میں کہاں چھپ سکتا ہے کسی بھی دفاعی منصوبے کا پہلا قدم ہے۔ دوسرا سبق سسٹمز کنفرنٹیشن کا تصور۔ مستقبل میں صرف زیادہ آبدوزیں یا بحری جہاز خریدنا کافی نہیں ہوگا، بلکہ بحری طاقت کا دار و مدار اس بات پر ہوگا کہ ہم اپنے محدود پلیٹ فارمز کو کتنے مؤثر سینسر نیٹ ورک اور مصنوعی ذہانت سے جوڑ سکتے ہیں، کیونکہ نیٹ ورک کی طاقت پلیٹ فارمز کی تعداد سے زیادہ اہم ہے۔ تیسرا اور سب سے اہم سبق جوہری ڈیٹرنس اور بیشن کی حکمت عملی۔ پاکستان کی بحری جوہری ڈیٹرنس کی ساکھ جو ہماری بقا کی ضمانت ہے، اس کا انحصار اپنی اثاثہ جات کو محفوظ رکھنے پر ہے، اور ایک قابل بھروسہ سیکنڈ سٹرائک کی صلاحیت کو برقرار رکھنے کے لیے پاکستان کے اندر نگرانی کے جدید ترین نظام ناگزیر ہیں۔ چوتھا سبق سویلین ملٹری فیوژن سے متعلق ہے۔ ہمیں بھی اپنی سائنسی اور تحقیقی برادری، خاص طور پر اوشانوگرافی اور مصنوعی ذہانت کے شعبوں کو قومی سلامتی کے مقاصد کے ساتھ مربوط کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آنے والی دہائیوں کی جنگیں لیبارٹریوں اور ڈیٹا سینٹرز میں لڑی اور جیتی جائیں گی۔ تو دوستو، بحر الکاہل کی گہرائیوں میں جو کھیل شروع ہوا ہے وہ خاموش ہے، مہلک ہے، اور پوری دنیا کے طاقت کے توازن کو ہلا کر رکھ سکتا ہے۔ چین کی انڈر واٹر گریٹ وال ثابت کرتی ہے کہ مستقبل کی جنگیں پلیٹ فارم سے نہیں، معلومات پر کنٹرول سے جیتی جائیں گی۔ یہ بحری تاریخ کا وہ سنگ میل ہے جہاں پانی کی گہرائیوں کا وہ رازدار پردہ جس کے پیچھے چھپ کر سلطنتیں محفوظ رہتی تھیں، اب پھٹتا جا رہا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا امریکہ اپنی 100 سالہ بحری بالادستی کو بچا پائے گا، یا معلومات کے اس نئے سمندر میں چین کا لکھا ہوا نقشہ ہی حقیقت بن جائے گا؟
اور اس بدلتی دنیا میں پاکستان کا بحری مستقبل کیا ہوگا؟ اپنی رائے ضرور دیں کہ کیا آپ کے خیال میں پاکستان کو بھی ایسے ہی اے آئی سے لیس سینسر نیٹ ورکس پر سرمایہ کاری کرنی چاہیے، اور کس قسم کے خودکار بحری نظام ہمارے دفاع کے لیے سب سے زیادہ کارآمد ثابت ہو سکتے ہیں؟ اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔